Amma ba'd. Muhtaram Hazirin aur meri aziz talibat, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye meri khush kismati hai ke aise mauqe par is madrasa mein hazri ki taufeeq hui jabki asbaq ka aagaaz ho raha hai. اور ماشاءاللہ معلوم ہوا کہ یہاں صحیح بخاری کی تعلیم بھی ایک سال سے یا پچھلے سال سے جاری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ پڑھانے والوں اور پڑھنے والوں سب کے دلوں میں اخلاص اور صدق پیدا فرمائے اور اس پڑھائی کو ان کے لیے دنیا میں علم دین کی اشاعت کا ذریعہ بنائے اور آخرت میں ان کے لیے درجات عالیہ کا ذریعہ بنائے. مجھ سے فرمائش کی گئی کہ میں اس درس کا آغاز کروں, تو اس سے پہلے میں آپ کے سامنے ایک حدیث پڑھتا ہوں جس کو حدیث الرحمہ کہا جاتا ہے اور مسلسل بالعملیہ بھی ہے. یعنی حضرت سفیان ابن عیانہ رحمۃ اللہ علیہ سے لے کر ہم تک جو روات ہیں ان میں سے ہر ایک نے اپنے شاگرد کو سب سے پہلے یہ حدیث سنائی. اس کو اس لیے مسلسل بالاولیہ کہا جاتا ہے. اور مجھے یہ حدیث سب سے پہلے شیخ حسن مشاط مکی مالکی رحمۃ اللہ علیہ سے حاصل ہوئی سن 1963 کا مطلب کیا ہوا کہ 37 اور 40 کتنے سال ہوئے؟ 37 اور 19 تو تقریباً 66 سال ایسا ہی ہوا نا تقریباً. سب سے پہلے ان سے مجھے حاصل ہوئی تھی مسجد حرام میں, اور دوسری مرتبہ حضرت شیخ محمد یاسین الفادانی رحمۃ اللہ علیہ مکہ مکرمہ میں تھے. وہ بڑے صاحب اسانید آدمی تھے, تو ان سے حاصل ہوئی تقریباً سن 1985 یا 84 کے اندر. اور اس کے بعد پھر شیخ الناخبی رحمۃ اللہ علیہ جتنے میں ایک بزرگ تھے ان سے حاصل ہوئی, ان کی عمر 120 سال ہوئی ہے, انتقال ہو چکا ہے. ان تینوں نے سب سے پہلے مجھے یہ حدیث پڑھائی اور ان میں سے اپنے اپنے سند سے بتائی, اور ہر ایک استاد نے یہ کہا کہ پہلی حدیث ہے جو میں نے اپنے استاد سے سنی. وہ حدیث میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. حدثني به الشيخ حسن البشاط المكي المالكي رحمه الله تعالى والشيخ محمد ياسين الفاداني رحمه الله تعالى والشيخ الناخبي رحمه الله تعالى كل واحد منهم يرويه بإسناده إلى سيدنا عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. یہ حدیث ہے, یہ میں آپ کو اسی تسلسل الاولیاء کے ساتھ اس کی اجازت دیتا ہوں. ترجمہ اس کا یہ ہے کہ رحم کرنے والوں پر رحمان رحم کرتا ہے, اور تم زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا. اب اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ محدثین کرام جب کوئی طالب علم حدیث پڑھنے آتا تو سب سے پہلے یہ حدیث پڑھاتے. حالانکہ بہت سی احادیث ہیں جن سے احفاظ کیا جا سکتا تھا, خاص طور پر ایمانیات کی احادیث ہیں جیسے کہ آپ صحیح بخاری میں پڑھیں گے, اور اسی طرح اس میں عقائد کی احادیث ہیں, اس میں
پر ارکان اسلام کی احادیث ہیں نماز روزہ زکوٰۃ حج وغیرہ سے متعلق. لیکن سب سے پہلا سبق جو ایک طالب علم کو دیا جا رہا تھا وہ یہ تھا کہ رحم کرو. تو رحم اللہ تعالیٰ کی صفت ہے اور یہ فرمایا گیا کہ زمین والوں پر رحم کرو. زمین والوں میں سب داخل ہیں, یعنی یہ نہیں کہا کہ مسلمانوں پر رحم کرو بلکہ کیا کہا, زمین والوں پر رحم کرو. تو اس میں مسلمان ہو یا غیر مسلم اور جتنی مخلوقات پائی جاتی ہیں وہ سب ان پر رحم کرنے کی تعلیم دی گئی ہے. اور البتہ رحم کرنے کا ہر ایک کے اوپر عنوان مختلف ہوتا ہے. باپ پر رحم کسی اور طرح کیا جاتا ہے, بیٹے پر کسی اور طرح کیا جاتا ہے, بیوی پر کسی اور طرح کیا جاتا ہے, شوہر پر کسی اور طرح کیا جاتا ہے, اسی طرح مسلمان پر کسی اور طرح کیا جاتا ہے, غیر مسلم پر کسی اور طرح کیا جاتا ہے. لیکن رحم ایک قدر مشترک ہے جس کی تعلیم دی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے, اپنی رحمت سے ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب اس کے بعد صحیح بخاری کی جو پہلی حدیث ہے میں تبرکاً آپ کے سامنے پڑھ لیتا ہوں تاکہ آپ کے سبق کا آغاز اللہ تعالیٰ کے نام پر ہو جائے. یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, باب کیف کان بدء الوحی لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقول اللہ عز وجل انا اوحینا الیک کما اوحینا علی نوح ونبیین من بعد. وبالسند المتصل منا للامام البخاری رحمه الله تعالى قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الانصاري قال اخبرني محمد بن ابراهيم التيمي انه سمع القمط بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى دنيا يسيئها او الى امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. یہ پہلی حدیث ہے جس سے امام بخاری نے اپنی کتاب کا آغاز کیا ہے. انشاءاللہ جب درس اس کا ہوگا تو اس میں اس سے متعلق جو علمی مباحث ہیں وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ جس کی وجہ سے امام بخاری نے اس حدیث سے شروع کیا کہ کتاب شروع کرنے سے پہلے اور حدیث کی تعلیم شروع کرنے سے پہلے آدمی کو اس بات کا جائزہ لینا چاہیے کہ اس کی نیت صحیح ہے یا نہیں. اگر نیت اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی ہے تو انشاءاللہ یہ باعث رحمت ہے اور بہت بڑی فضیلت کی چیز ہے. لیکن اگر خدا نخواستہ نیت شہرت کی ہے, جاہ حاصل کرنے کی ہے, لوگوں میں مقبولیت حاصل کرنے کی ہے, لوگوں سے کی عقیدت حاصل کرنا مقصود ہے تو اللہ بچائے ایسے علم سے اللہ تعالیٰ پناہ میں رکھے. تو اس لیے وہ پہلے قدم پر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہماری نیتوں کو درست کرنا چاہتے ہیں کہ وہ آگے جو کچھ بھی پڑھو گے وہ اس لیے پڑھو تاکہ اللہ تعالیٰ راضی ہو, اس لیے پڑھو تاکہ اس پر عمل کرو, اس لیے پڑھو تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکام سے واقف ہو اور اس پر عمل کرنے کی توفیق ہو اور اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں جنت تک پہنچائے. کہیں ایسا نہ ہو کہ اتنی بڑی احادیث کا ذخیرہ پڑھ تو لیا لیکن خدا نہ کرے نیت خراب ہو, نیت یہ ہو کہ میں مشہور ہو جاؤں, میں بڑا علامہ کہلاؤں, میں لوگوں کی عقیدت حاصل کروں, لوگ میرے ہاتھ چومیں وغیرہ وغیرہ. اس قسم کی نیتوں سے امام بخاری بچانے کے لیے سب سے پہلے یہ حدیث لائے ہیں کہ آگے بڑھنے سے پہلے اپنی نیتیں درست کر لو. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو صحیح نیت کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ, صدق کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر پڑھنے اور پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.